السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آپ کو جس طرح سے معلوم ہے کہ ہم نے سٹارٹ کیا ہے بلاگر کے متعلق ایک ٹیٹوریل سیریز، ہم نے سٹارٹ کی ہوئی ہے جس کی تین ویڈیوز میں پہلے بنا چکا ہے. پہلی ویڈیو میں ہم نے بلاگ کو بنانا سیکھا، دوسری میں ٹیمپلیٹ کے بارے میں سیکھا، اور تیسری ویڈیو میں ہم نے بات کی کہ کس طرح سے ہم اپنے بلاگ میں پوسٹ کر سکتے ہیں، جو کہ ہم نے ایک فری ویب سائٹ بنائی ہوتی گوگل پر جا کر. اب چوتھی ویڈیو ہے جو اس میں ہم بات کریں گے کہ باقی سیٹنگز کے بارے میں کہ جو کہ ہم اپنے بلاگ پر کر سکتے ہیں. اور جس طرح سے آپ ترتیب سے اس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ پہلے ہم نے یہاں پر بلاگ کا نیم ہے تو ہم نے بلاگ بنایا، اس کے بعد ٹیمپلیٹس وغیرہ کا ذکر کیا کیونکہ ہمارا ویو ہے جو کہ ہماری ویب سائٹ کا ویو ہے، ہم نے یہ سیٹ کیا اس پر. اور اب جو اگلا آپشن ہے وہ ہے سٹیٹس. سٹیٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ کیا اس میں وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ ہمارے جو ویب سائٹ ہے یا ہمارا بلاگ ہے اس پر کتنے ویورز آ رہے ہیں، کتنا اس پر ٹریفک آ رہا ہے، کتنے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں. تو ان کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ کیسے ہم نے ان کو دیکھنا ہے اور کس طرح سے انالائز کرنا ہے اور کس طرح سے ان کو دیکھ کر متعلق اپنی ویب سائٹ پر جو ہے پوسٹ ڈالنی ہے. تو آج ہم اسی کے بارے میں بات کر لیں کیونکہ ہم نے ابھی سے کچھ ہی دن پہلے اس کو بنایا اس بلاگ کو، تو اس پر زیادہ ٹریفک نہیں ہے، جسٹ 19 ویورز ہیں. اس پہ دو تین پوسٹز میں نے کی ہے، لیکن ہم نے جسٹ اس کے بارے میں بات کرنی ہے. آپ جتنی زیادہ پوسٹز کریں گے اتنا ہی زیادہ ٹریفک امپروو ہوتا جائے گا اور آپ ان کو اسی حساب سے انالائز کر سکیں گے. اگر یہاں پر اوپر لکھا ہو، جیسے ہم نے اسٹیٹس پر ہم نے کلک کیا تو اوور ویو پر یہ آٹومیٹک اوپن ہو گیا، اوور ویو اس کا اوپن ہو گیا. سوری، تو یہاں پر لکھا ہوا آل ٹائم. آل ٹائم کا اگر ہم دیکھیں گے تو وہ بتا رہا ہے کہ پیج ویوز جو ٹوڈے ہیں وہ 4 ہیں، 9 جو ہیں وہ یسٹرڈیز پیج ویوز ہیں، لاسٹ منتھ 19 ہے اور آل ہسٹری میں 19 ہے کیونکہ ہم نے اسی منتھ میں اس کو بنایا تھا. اب اگر منتھ کا چیک کرتے ہیں، منتھ کے حساب سے، ویک کے حساب سے، ڈے کے حساب سے، اور ہم 9 چیک کر سکتے ہیں کہ اس وقت کتنے اویلیبل ہیں ہمارے بلاگ پر، کتنے لوگ وزٹ کر رہے ہیں. تو نیچے آپ نقشے میں دیکھ سکتے ہیں پاکستان پر وہ تھوڑا گرین ہو چکا ہے، تو مطلب ہے کہ پاکستان سے ٹریفک آ رہا ہے پاکستان. اگر آپ اس کو مزید دیکھنا چاہتے ہیں کہ کتنے ہیں تو آپ یہاں سے جسٹ کلک کیجئے. پاکستان سے جو اس وقت آج کے دن میں آئے ہیں ویوز وہ ہیں 4، اور وہ آئے ہیں کروم براؤزر سے اور ونڈوز آپریٹنگ سسٹم استعمال کیا گیا ہے اس کے لیے. اگر ہم ڈے پر کلک کرتے ہیں تو ڈے کے اسٹیٹس میں بھی یہی آ رہا ہے آج کے حساب سے. اور اب کرتے ہیں ویک پر کلک. ویک پر پاکستان سے 15 اس ہفتے میں آئے ہیں اور یونائٹڈ اسٹیٹ امریکہ سے 4 ویورز جو ہیں. ونڈوز 78% جو ہیں وہ ونڈوز آپریٹنگ سسٹم استعمال کر رہے تھے. میکن ٹاش جو ہے وہ 15% استعمال کر رہے ہیں، 3 ویورز آئے ہیں. اور لینکس کا جو ہے وہ 5% ویورز، 1 ویور جو ہے وہ لینکس آپریٹنگ سسٹم استعمال کر رہا تھا. اس طرح ایک ہی ہفتہ ہمارے بلاگ کو ہوا تھا، آل ٹائم دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر دیکھ بھی لیں تو اسی حساب سے ہے. تو اس حساب سے اوور ویو ہم نے پہلے دیکھا، پھر ہم نے کنٹریز کے حساب سے دیکھا. اب پوسٹ کے حساب سے دیکھ لیں گے ہماری کون سی پوسٹ پر کتنا ٹریفک آیا. یہاں پر ایک ہی پوسٹ پر ویوز آئے ہیں، وہ ہے 2، اور اسی پر شو ہو رہے ہیں کہ 2 ویوز اس پوسٹ جو ہماری ہے ہاؤ ٹو چینج اپلوڈ ٹیمپلیٹس والی پوسٹ ہے، اس پر ہم نے 2 ویوز آئے ہیں اور کچھ زیادہ نہیں. ٹریفک سورسز جو ہیں وہ یہاں پر شو ہو جائیں گے کہ اگر آپ فیس بک سے ہوتے ہوئے یا سوشل میڈیا سے یا سرچ کی ورڈ کو استعمال کرتے ہوئے کتنے کتنے ہیں، اور کون کون سی جگہ سے کس کس لنک پر، مطلب ہے کہ اس سے آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ آپ جو محنت کر رہے ہیں، جو اپنے سوشل میڈیا پر اپنا لنک شیئر کر رہے ہیں وہاں سے آ رہے ہیں، یا آپ کے یوٹیوب سے ہو کر آ رہے ہیں، یا آپ google.com سے سرچ ہو کے آ رہے ہیں، یا جسٹ سیدھا سیدھا آپ کو مطلب ہے کہ آپ کے جو ویب سائٹ کا لنک ہے وہ اپنے ایڈریس بار میں ڈالتے ہیں اور وہاں سے کلک کر کے سیدھا آپ کے بلاگ پر آ جاتے ہیں یا آپ کی ویب سائٹ پر آ جاتے ہیں. تو اس طرح کے جو انالیسس ہیں وہ آپ کو یہاں پر شو ہو جائیں گے. اب آگے آڈینس ہے. آڈینس کو میں نے آپ کو بھی بتایا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون سے کنٹری سے کتنے پیج ویوز ہیں اور کون سے کنٹری سے. اب اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ کمنٹس کے بارے میں، کہ کمنٹس کو ہم نے کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. تو اگلی ویڈیوز میں ہم اس بلاگ پر کمنٹس کی بات نہیں کریں گے کیونکہ اس بلاگ پر کوئی کمنٹس ہے نہیں، اور میں ایک دوسرا جو میرا اس سے زیادہ ہے پاپولر ہے بلاگ اس کے بارے میں بات کریں گے. وہاں پر کمنٹس بھی ہوں گے، ان سے ہم ڈیل کرنا کس طرح دیکھیں گے کہ کس طرح ہم ڈیل کر سکتے ہیں. تو ویورز، اگلی ویڈیوز تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اور اگلی ویڈیوز میں پھر ملتے ہیں.
تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.